यही है।
کر کے سیٹ کر دو. السلام علیکم. پروگرام شروع کرنے لگے ہیں. محترم ڈاکٹر ہیلو آخر محترم ڈاکٹر آر این ریاض صاحب سے بات کرتا ہے. اسی طرح ہمارے جناب عبد دولت صاحب تعلیم الاسلام کالج اولڈ اسٹوڈنٹ ایسوسیشن جرمنی بھی تشریف لے. کے لیے میں اعلان کروں گا محترم امتیاز خالد صاحب فن لینڈ سے جو آئے ہیں تشریف لے.
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. ان آیات کا اردو ترجمہ پیش خدمت ہے. فرمایا اللہ ہرگز اس سے نہیں شرماتا کہ کوئی سی مثال پیش کرے جیسے مچھر کی بلکہ اس کی بھی جو اس کے اوپر ہے. بس جہاں تک ان لوگوں کا تعلق ہے جو ایمان لائے تو وہ جانتے ہیں کہ یہ ان کے رب کی طرف سے حق ہے، اور جہاں تک ان لوگوں کا تعلق ہے جنہوں نے انکار کیا تو وہ کہتے ہیں آخر یہ مثال پیش کرنے سے اللہ کا مقصد کیا ہے. وہ اس مثال کے ذریعہ سے بہتوں کو گمراہ ٹھہراتا ہے اور بہتوں کو اس کے ذریعہ سے ہدایت دیتا ہے، اور وہ اس کے ذریعہ فاسقوں کے سوا کسی کو گمراہ نہیں ٹھہراتا. باندھنے کے یہی وہ لوگ جو اللہ کے عہد کو اسے مضبوطی سے باندھنے کے بعد توڑ دیتے ہیں اور ان تعلقات کو کاٹ دیتے ہیں جن کو جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے اور زمین میں فساد کرتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جو گھاٹا پانے والے ہیں. تم کس طرح اللہ کا انکار کرتے ہو جبکہ تم مردہ تھے، پھر اس نے تمہیں زندہ کیا، پھر وہ تمہیں مارے گا اور پھر تمہیں زندہ کرے گا، پھر اسی کی طرف تمہیں لوٹایا جائے گا. مدینات کے لیے محترم اسحاق عاطف صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کلام الامام میں سے نعتیہ اشعار. وہ پیشوا ہمارا جس سے دلبر میرا یہی ہے نام اس کا ہے محمد. پہلوں سے خوب
दुजा यही है नाम उसका है मोहम्मद। वो यार लामकानी वो दिल पर निहानी देखा है हमने उससे बस रहा नुमा यही है देखा है हमने उससे बस रहा नुमा यही है नाम उसका है मोहम्मद। उस नूर पर फिदा उसका मैं हुआ उस नूर पर फिदा उसका मैं हुआ वो है मैं चीज क्या हूँ बस फैसला यही है वो है मैं चीज क्या हूँ बस फैसला यही है नाम उसका है मोहम्मद। दिलबर मेरा यही है नाम उसका है मोहम्मद। अस्सलामुअलैकुम। दोस्तों से इबादत खा हमने कुछ आंदोलन शुरू करने से पहले ज़रा देर से मिला है तो फिर कुछ काम आज में देर हो गई ये शुरू कर रहे हैं तो हम थोड़ा करेंगे इंशाल्लाह। तो आपका उर्दू कॉन्फ्रेंस करने के मकासद पर नजर डालेगा। फोरम जो हमारा है सार इफ्तिखार रियाद आर्मी फोरम, इसकी बुनियाद तो आज से 3 साल पहले पड़ी और इसकी ये तीसरी कावश है, मतलब उर्दू कॉन्फ्रेंस हमारी दूसरी भी है। फोरम के मकासद हैं कि उर्दू ज़बान और अदब की तरवीज और तालीम व अशात और उर्दू में लिखने वाले अदीबों और शुरा की हौसला अफजाई, उर्दू ज़बान में लिखे जाने वाले आला और म्यारी अदब को आलमी सतह पर मुतारफ़ कराना। नंबर 3, दुनिया भर में फैले हुए अदीबों और शुरा को अमन व आश्ती के फ़रोग़ और खुला जोई और इंसान दोस्ती और रवादारी के मौज़ूआत पर लिखने की तरगीब देना। नंबर 4, आलमी सतह पर अदबी हवाले से होने वाली तब्दीलियों से बाखबर रहना, नई पेशरफ्त से आगाह रखना। 6, उर्दू अहले कलम की बहबूद और इन्हें बेहतरीन माहौल फराहम करने के लिए इक़दाम करना। 7, दौरान साल सारी दुनिया में उर्दू में लिखी जाने वाली कुतब की एक खसूसी कमेटी के ज़रिए जांच करना
और हर सिनफ अदब की बेहतरीन किताब का इंतखाब करके एजाज़ात का ऐलान करना। इसी तरह नंबर 8, अपनी अदबी खिदमात के हवाले से साल भर के बेहतरीन अदीब, नसलनगार, शायर का इंतखाब करके उसे एजाज़ से नवाजना। उर्दू की तरक्की और तमीज़ के लिए जो हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने और हमारे खुलफा ने हमें ताकीद की है, उसके पेश नज़र ये फोरम काम कर रहा है कि उर्दू ज़बान को सारे आलम में फैलाया जाए और बच्चों को लिखने, पढ़ने, बोलने, सीखने की तरफ तरगीब दी जाए। तो इसीलिए ये हम काविश कर रहे हैं कि उर्दू की तरफ तवज्जो हो कि उर्दू भी एक अहम ज़बान है जो कि दुनिया की चौथी बड़ी ज़बान है। तो ये फोरम शुरू करने वाले हमारे मुहतरम डॉक्टर सारे आज़ाद हैं, हम इनके लिए दुआ गो भी हैं, इनकी तूल उम्री के लिए भी, इनकी सेहत के लिए भी, जिन्होंने बहुत ही अच्छा ये काम शुरू किया है। हम इनके मुआवन हैं और मती हैं और हम जैसे भी ये फरमाते हैं हम उन कामों को पर नज़र रखते हैं और उन कामों को मुकम्मल करने की पूरी सही करते हैं। एक रसाला हमने निकाला हुआ है जिसका अब 7वां छठा रसाला ये जो है आपके टेबल पर पड़ा है बकाया यार उर्दू को ज़िंदा रखने के लिए, उसकी बका के लिए काम हम कर रहे हैं। इसमें हम अहम शुरा के, अहम अदीबों के, उलमा के, खुलफा कराम के, सब के फरमूदात और उनके मज़ामीन शाया करते हैं और लोगों तक पहुंचाते हैं। तो मकसद ये है कि उर्दू की तरवीज के लिए जो हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया है और उर्दू से मोहब्बत की है, उन्होंने काफ़ी किताबें लेकर तकरीबन 60 के करीब किताबें उनकी उर्दू ही में हैं, फारसी में भी हैं, अरबी में भी हैं, मगर उर्दू को तरजीह दी गई है ज़्यादा। तो इसलिए दोस्तों को चाहिए अपने बच्चों की तरफ तो तरगीब दें बच्चों को और उर्दू को अपनाने के लिए हर सही करने की कोशिश करें। तो वक़्त की कमी की वजह से मैं इसी पर इत्तफा करूँगा। तो मैं आज के जो हमारे हैं मेहमान जो इसकी ओपनिंग करेंगे हमारी कॉन्फ्रेंस की, मोहतरम जनाब अब्दुल गोबर साहब, ये सदर हैं तालीम इस्लाम कॉलेज एसोसिएशन, ओल्ड स्टूडेंट एसोसिएशन जर्मनी से तशरीफ़ लाए हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और उर्दू की तरगीब में भी, तरक्की में भी, तरवीज में भी बहुत काम कर रहे हैं। उनकी ये नवाजिश है कि ये तशरीफ़ लाए हैं। मैं उन्हें दावत देता हूँ कि आएँ और कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह करें। आज का प्रोग्राम काफ़ी डिले हो गया और मैं भी बहुत मुझसे अल्फाज में चंद बातें अर्ज़ करूँगा। आज मैं इस कॉन्फ्रेंस में आकर बहुत ही खुश हूँ कि डॉक्टर फारिग फ़खार अहमद अयाज साहब ने मुझे ये तौफ़ीक़ बख्शी है कि मैं इस दूसरी कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह करूँ। उन्होंने उर्दू ज़बान की तरक्की और तरोीज के लिए एक बेड़ा उठाया हुआ है। बरसगीर पाक व हिंद और ख़ुसूसन पाकिस्तान में अब जो ज़बान बोली जाती है इसका नाम उर्दू है। उर्दू फ़ारसी का लफ्ज़ है और इसके मानी बाज़ार के हैं। दिल्ली एक कदीम शहर है जो हिंदू हुक्मरानों का दारुस्सल्तनत रहा है। यहाँ मुख्तलिफ लोग रहते रहे हैं जो अपनी अपनी ज़बान बोलते थे। एक की ज़बान दूसरे से नहीं मिलती थी। जब हिंदुस्तान पर मुसलमानों की हुकूमत आई तो और भी ज़्यादा मुश्किल पेश आई। नए लोगों के आने से नई ज़बान बोलने वाले जब सौदा सल्फ लेने और बेचने जाते तो उन्हें काफ़ी दिक्कत होती थी। यहाँ हुकूमत करने वाले लोधी भी आए, लाहौरी भी आए, पठान भी आए और मुग़ल भी आए और ज़बान का इख्तिलाफ
इनके साथ साथ चलता रहा। जब दिल्ली शहर को नए सिरे से आबाद किया गया तो यहाँ हर एक की रफ्तार गुफ्तार जुदा जुदा थी। जब लोग आपस में मामला करते तो नचार एक लफ्ज़ अपनी ज़बान का, दूसरा इसकी ज़बान का और तीसरा किसी की ज़बान का इस्तेमाल करते। ज़बान को मिलाकर बोलते और सौदा सलफ रफ्ता रफ्ता इस ज़बान में ऐसी तरकीब पाई कि ये एक नई ज़बान हो गई। शुरू में ये ज़बान बादशाही ज़बान थी, उमरा और रबी लोग इसको बोलते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता इसको आम लोग भी बोलने और समझने लगे। पाकिस्तान बनने के बाद ये हमारी कौमी ज़बान बन गई। इसकी तरक्की और हिफाजत अब हमारा फ़र्ज़ है। आज हम पाकिस्तानी दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में आबाद हैं। बाज़ की चौथी, बाज़ की पाँचवीं नस्ल यहाँ आबाद है। हमें अपने बच्चों को उर्दू ज़बान बोलने और पढ़ने की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है, ताकि वो भी अपनी ज़बान को समझते हुए अपने रहन सहन को समझें और अपनी कौमी रवायात पर कायम रहें। आप जहाँ भी रहते हैं, इस मुल्क की ज़बान तो आप सीख ही जाएंगे, मगर ज़रूरत इस बात की है कि आप अपने बच्चों के साथ घर में उर्दू बोलें, ताकि इनका तल्लुक़ इस ज़बान से कायम रहे जो हमारी मादरी ज़बान है। उर्दू की तरक्की के लिए बहुत सी अंजमनें बनी हुई हैं जो अपनी अपनी सतह पर काम कर रही हैं। हमें भी इस मामले में अपनी पूरी कोशिश करनी चाहिए। मुझे खुद बहुत से ममालिक में जाने का इत्तेफाक हुआ है। मैं 2 साल कबल कज़ाकिस्तान गया तो मैंने देखा कि वहाँ पे हमारे रशियन अहमदी वो मरबी और जो कॉलम हैं वो आपस में उर्दू में बातचीत कर रहे थे। इसी तरह अफ्रीकन, अरबी, इंडोनेशियन और दूसरे ममालिक के अहमदी भी उर्दू सीख सकते हैं, तो क्यों हम अपने बच्चों को उर्दू नहीं सिखा सकते। इस सिलसिले में बरतानिया में डॉक्टर सर इफ्तिखार अयाज साहब ने जो आलमी फॉर्म शुरू की हुई है, इसने बहुत ही काम किया है। बहरहाल मैं डॉक्टर सर इफ्तिखार अयाज साहब का ही मशहूर हूँ। वो इस सिलसिले में बहुत कावश कर रहे हैं, जैसे कि उन्होंने 1 साल के अंदर अंदर 50 सफ़ात की 6 अदद ऑनलाइन बकाया अदब के नाम से मैगज़ीन निकाले हैं। इसके अलावा उर्दू क्लास ऑनलाइन जारी की है, उर्दू ज़बान के लिए काम करने वालों को इकट्ठा किया है, इनकी हौसला अफजाई की है और पहली कॉन्फ्रेंस भी इनामात देकर आपने सबकी इज़्ज़त अफजाई की। इसमें भी ये आप बहुत ही खिदमत अंजाम दे रहे हैं। इन कामों पर काफ़ी रकम भी खर्च होती है, मगर इनके साथी और कारकुन हमेशा इस मामले में इनके मुआवन और मुमित रहते हैं और इनकी कोशिश है कि आइंदा हमारी नस्लें जो है वो इस काम को आगे बढ़ाएं और उर्दू के लिए काम करते रहें। मैं आप सब दोस्तों से तावन की दरख्वास्त करता हूँ कि वो इस नेक काम में इनका हाथ बटाएँ और तमाम मेंबरान फॉर्म डॉक्टर सर इफ्तिखार अयाज साहब को इस कॉन्फ्रेंस के इनकाद पर मुबारकबाद पेश करता हूँ और दुआ गो हूँ अल्लाह ताला आपकी कोशिशों में बरकत डाले। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जज़ाकुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। शुरू करें, मकाना अपना पढ़ें। जी। माइक के साथ कनेक्टेड। कहने के लिए फिक्र की पुख्तगी, नजर की वसअत और इल्म व खबर की सदाकत दरकार है, जो शऊर को बेदार करके उसे नजाकत से इंसाफ की सतह पर लाने में मामूल करते हैं। इसका मुक्तदा
अगर आप असली शऊर से पहनावा है और खुद आ गई इलाज पर करने वाले हैं, रूहानी वारदात पर तजुर्बा रखते हैं और कल का कहान का स्वभाव आईना पहलू में देखते हैं, तो आपकी नाक बजाने खुद दिखाना करीब वारदात का दर्जा हासिल कर सकती है। और आप उन ईमान वालों में शामिल करते हैं जो खालिक कायनात और मलाइका की तहरीक में तर्जुमा वगैरह बर्तन के तमाम का नवाजिश के साथ और उसकी असल रूह की कुचाल में आशिकाने बारोबार पर हुए इश्क के मामले में सावन और फैन की खतों और मरमतों में तनावत है और पूरी बात के बदले उत्तम परवरे कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाम और मर्तबे इस तरीके से पहुंचा कि उनके अलावा इसलिए इसके रसूल और मोहम्मद के पैमानों को भी बदलता है। एक के साथ साथ और उसके फसूदा असाइद की बेहतरी करके रात फिक्र की हुक्म देती। इस रात फिक्री का चश्मा तो ईद और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत के बाद और आपका उसवाए हसन इसकी तामीर और तशरीह हज़रत मिर्ज़ा गुलाम अहमद अलैहिस्सलाम के लिखने कलाम और मज़कूरात के जरिए तमाम और उन्हें दीन की तफहीम और मारिफत खुदा के में आज के और इसके मोहब्बत का दावा इसके मोहब्बत इसके मोहब्बत और वादे मोहब्बत से अपने चीज शहर बताना कुछ पसंद है और मसाइल जवाब से मौजूद आपके नातिया कलाम में तफसीर पढ़ते हैं कि नातिया जाहिर पर है
Sonata,
सोचा जब वजह तकलीफ दुनिया है क्या, अर्श से तब भी आने लगी ये सजा। मुस्तफा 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 मुस्तफा, वो है खैरुल बशर का नाम, के लाखों करोड़ के लाखों सलाम। सब सामने नाम की दुनिया में नाम पैदा किया, हमारी जो बुलंद वक्त में बयान में जिसको करो उनका नाम क्या रंग बुलाएगा हो किसी और आओ से इसके मोहम्मद को नई तारीफ सब पे तुमको आपके दर्द और एक कामना होती है आपके मुझको आपके मतलब आपके प्रवेश प्रणाली का आपका ये शेर बनाता हो राम कवि का नाम का लिखा प्रेम ही नाम का लिखा राम कवि का नाम का लिखा प्रेम ही नाम का लिखा। आप मोहतरम ये कितना बहुत पुरानी है, इसे बयान करना तहरीरी औकात में मुमकिन नहीं है। बहुत से नाम रह जाते हैं, फासिल कहा, रोशनदीन तमीज कहा, अब्दुल मनान नाहिद कहा, रफीक और आज के दौर मुबारक जफर साहब, अहमद मुबारक साहब, वाजिद अब्दुल मौलूद साहब और हमारे दोस्त जनाब राना अब्दुल रज़ाक साहब और दीगर कई शोरा दानिया का नाम जो है वो कह के खुद को हकीकतों के विचार होते हैं। इन शोरा के दुआए हकीकत की खुशबू मशामे जहां को मौजूद किए हैं, इनमें आप साथ शामिल हैं। सारे नाम बयान नहीं हो सके। वांगो साहब हमारे वांगो साहब का नाम तो बहुत नाम है। इस मौजूद का बहुत वक्त करता है, कई कामों करता है, सब जानते हैं और आपसे दुआ कर सकता है। दुआ कीजिए ये मौसम आता है मैं बात करूँगा तो समझाना पड़ेंगे मोहतरम हमारे अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ومن آياته السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات
آپ لہا یا دلپال. اور کسی کی انسانیوں میں سے ہے آسمانوں کی پڑتا ہے اور تمہاری زبانوں اور رنگوں کا کسی نے اس کی دعوت کرو پڑھنے والوں کے لیے. یہ سامنے قبل اسٹیج میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں پہنچتے ہوئے مجھے 40 سال 1987 میں اسلامی یونیورسٹی میں اور آج 40 سال بعد اس آیت کریمہ میں جو میں پیش کی ہے اللہ تعالیٰ نے مختلف زبانوں لوگوں کے فرق ہے وہ ایک فطری اور الہی فطر کے طور پر بیان کیا تاکہ انسان آپس میں ایک دوسرے کی پہچان کر سکے اور علم و تحقیق سے فائدہ ہوتا ہے. دنیا میں ماہرین لسانیات کے سب سے مختلف لسانی ادارہ لوگ کی رپورٹ کے مطابق دنیا میں اس وقت کچھ 7,170 زبانیں زیر استعمال. کل آبادی دنیا کی 8.2 ارب ہے اور ان میں سے اردو زبان کے بولنے والے 25 کروڑ لوگ ہیں اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے دعویٰ کے وقت یہ تعداد 12 کروڑ ہے. اور مذہبی کتب بھی کی پرانی پیشگوئی کے مطابق لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں مختلف فرامین کے تحت ہر سال شائع ہوئے ہیں. اور ابھی خصوصاً پہلے کا آپ نے اس سبق سے تھا کہ وہ اس طرح بات حدود میں آئی تو اس بات چھوڑتے ہوئے آگے بات بڑھاتے ہیں. اور زبان اردو نے جو اثر پیدا کیا ہے اور بات اہمیت کے ذریعے سے اثر کا نظر آ رہا ہے کے متعلق میں اپنی رائے پیش کروں. میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ زبان پیدا کرنے کی تکلیف پیدا کی اس لیے کی کہ اس نے اپنا ایک استادہ اس علاقے میں بھیجنا تھا جس نے اپنے کلام سے دنیا کے دلوں کو گرمانا ہے. اور اسی زبان میں علم و معرفت کے ذریعہ بہانے پہلے بولی جانے والی زبانیں اتنی پاپولر نہیں ہوئی بھائی عربی کے باقی اس اردو زبان کو خدا تعالیٰ کی منشا ہونے کا بڑا حصہ ہے. جماعت احمدیہ کا دلوں پر اثر کر رہا ہے. ہزاروں لاکھوں کتب رسائل اور مقصد شائع کیے جا رہے ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی کتب جو کہ آپ کے ساتھ سے غائب ہے اردو زبان میں ہے انہیں برائے نیائم کیا سنت اتمالیہ اور اسلامی صوفی فلاسفی جیسی کتب اردو زبان اور ادب کا دین اثاثہ ہے. ان تحریروں نے اردو زبان کو پیچیدہ مذہبی فلسفیانہ اور سائنسی مباحثات کو آسان طریقے سے بیان کرنے کی صلاحیت بخشی. پھر اشتہارات ہے پھر روزانہ کی گفتگو ہے جسے مقبولات کے نام سے ہر جلدوں میں شائع کیا گیا اور ایک کتاب جو مسیحوں کے سینے پر منہ ڈالتی ہے مسیح ہندوستان میں. اسی طرح ایک کتاب اسلامی اصول کی فلسفی جو اپنی تاثیر کے لحاظ سے 100 سال سے زائد عرصہ ہو جانے کے باوجود اس کی تاثیر کم ہوئی. اس کے پڑھنے والوں میں اس کا کام اور بڑھتا جاتا ہے. کتب کا مطالعہ کرنے والے تاثرات مختلف حوالوں سے انتہائی گہرے اور مختلف قسم کے ہوتے ہیں جو ان کے مذہب کی تبدیلی اور ان کے اعمال و اخلاقیات کی اور ایمان کی بڑھوتری کا باعث بنتے ہیں. ان روحانی کتب اور لٹریچر کو پڑھنے کے بعد کہانی پر عام طور پر یہ اثرات مرتب ہوتے ہیں. فکری اور روحانی بیداری حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی کتب میں اسلام کے فلسفے توحید اور اس کے رسول پر بہت زور دیا ہے.
اس وجہ سے ان کتب کو پڑھنے والے کے لیے روحانی تشکیل اور خدا شناسی کے نئے دعوے کھلتے ہیں اور لوگوں کا کھویا ہوا خدا ان کو ملتا ہے، جس کا اظہار وہ خود کرتی ہے۔ حقیقت پسندی اور علمی استدلال، بعض جماعتی کتب میں مذہب کے خلاف اٹھنے والے اعتراضات کے عقلی اور نقلی اور منطقی جوابات دیے گئے ہیں، جو نو مسلموں کی روحانی زندگی کو دور رکھتے ہیں اور خصوصاً مذہب اور سائنس کے مابین ہم آہنگی پر جو سائنس اور عقلی سوچ کو خلاف ہوتا ہے۔ اسلام کی حقیقی تعلیمات کا فروغ جماعت احمدیہ کے لٹریچر سے ہو رہا ہے۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلامی تعلیمات کے حوالے سے اور ہر زمانے کے حالات کے مطابق تازہ تازہ فرمان لوگوں کے دلوں میں اسلام کی پرامن اور انسان دو تصویر پیش ہو رہی ہے۔ دینی اور دنیاوی آہنگی، جماعت احمدیہ کی کتب میں جدید دنیا کے جملہ مسائل کا اسلامی حل اور اللہ تعالیٰ کی منشا کے مطابق قائم شدہ خلافت ایک پرامن معاشرے کے قیام کے لیے مسلسل توقع دی گئی، جس سے معاشرے کی خدمت اور انسانیت کی ہمدردی کا جذبہ روز اختلاف رائے اور ترکیب روایتی فکر کے پیروکار ان کتب کے مطالعہ کرنے کے بعد جماعت کے مخصوص عقائد جماعت مسیح ختم نبوت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آمد ثانی سے بھرپور اختلاف کرتے اور ان کا ہر قوم پر جواب بھی دیا جاتا ہے، تحریری اور تقریری ہے، جس کا اثر دوسروں کے ایمان میں زیادتی اور تفصیل کے علاوہ جماعت احمدیہ میں داخل ہونے والے یہ واقع اور ہر سال لاکھوں لوگ ہدایت پا رہے ہیں۔ اب ان سالوں 2,61,000 لوگ شامل ہیں اور سب سے بڑا کام تفسیر قرآن اور تراجم میں کام جو ہے اس کا اس کے ذریعے سے بھی دنیا کے مختلف ممالک میں اس کا اثر نظر آتا ہے اور صحافت اور وسائل کی اسی سے اور ان کی لمبی فہرست ہے جو مختلف ممالک سے ان کی زبان میں شائع ہوتی ہے۔ حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر صحیح نے جو اثر پیدا کیا اور حضرت خلیفہ ثانی کی کتب کو دیکھے اور ان کے صفحات کو دیکھے حضرت خلیفۃ المسیح آیا 75,000 صفحات پر مجھ حضرت مسیح ثانی کی جو تحقیقات ہیں وہ موجود ہیں۔ اس کے بعد ہے جن کا اثر مانے صرف دینوں سے پڑتا رہا اور آج بھی ہے، جیسے اسلامی دنیا میں جو اختلافات ہوئے اس میں دوسرے موضوع کا ایک ہے عظیم الشان لیکچر ہے اسلام میں اختلافات کا، اس کا اثر آج بھی محسوس ہوتا ہے اور والے یہ اس کا بیان کرتے ہیں کہ حضرت مثالی نے جس طریقے سے اس زمانے کے اختلافات کو دور کیا اعلیٰ رنگ میں لوگوں کے دلوں سے اثر پیدا کرنے والا لیکچر، اسی طرح یہ صحیح اس کا اثر پیدا ہو رہا ہے اور یہ کتاب اسلامی ساتھی نظام کے مسانی کے وہ بڑے عالمانہ طریقوں سے پیش کی گئی اور اس پر بہت سارے تاثرات جہاں ہوئے اور اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم یہ جو ہمارے کتب ہیں جو پڑھنے اور اس کی صحیح ہو اس کی
एक साल सबसे ऑनलाइन मंगल छोटी السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ میں نہیں دیتا ہوں ایاز عالمی اردو فورم کے دوسری سالانہ اردو کانفرنس کے انعقاد پر دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اگرچہ کامیابی ہمیشہ ٹیم ورک کا ہی نتیجہ ہوا کرتی ہے، مگر ایاز صاحب کی سربراہی اور ان کی سرپرستی کے بغیر یہ ممکن نہ تھا. بات تو یہ ہے کہ آپ کی خدمات کے اعتراف کے طور پر ملکہ برطانیہ کی جانب سے آپ کی خدمت میں 7 اعزازات پیش کی جا رہے ہیں. آپ مصنف و ادیب ہیں اور ایک بہت ہی تجربے کار بیروکریٹ ہیں. آپ کی سربراہی میں اردو ادب کا ایک قافلہ اپنی منزلیں طے کرتا جا رہا ہے. اردو زبان شروع کرنے والوں کے فہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب اردو زبان بین الاقوامی زبان کا درجہ حاصل کرے. جو تو ہجرت کے رجحان نے اردو کو بر صغیر کی سرحد سے نکال دیا، مگر اصل سوال تو یہ ہوا کہ جن لوگوں کی مادری زبان اردو نہ تھی، وہ عرب ہوں، چینی ہوں، انڈونیشیا کے باشندے ہوں یا افریقہ کے دور دراز علاقوں کے باشندے، ان کو نہ صرف اردو بولنا، لکھنا، پڑھنا، بلکہ منظوم کلام کو لہن سے پڑھنا اور اس میں تقریر کرنا سکھا دیا. بر صغیر کا رہنے والا جب ایک افریقی کو اردو زبان بولتے دیکھتا ہے تو بڑے حیرت میں گر جاتا ہے. اور یہ کارنامہ جماعت احمدیہ کے حصے میں ہے. صحیح معنوں میں اردو کی ترقی جماعت کی بدبونی میں نہیں. خدا تعالیٰ کا بھی یہی منشا تھا کہ اس زبان کو ترقی دی جائے، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے مسیح سے اردو میں کلام کیا اور پھر مسیح موعود علیہ السلام نے جو قدرت تحریر فرمائی، ان کی جو کثرت ہے، شریعت ہے، اردو میں ہے. اور ایک ایسا لٹریچر وجود میں آیا جو کہ رہتی دنیا تک قائم رہنے والا. خدا تعالیٰ کے اس پروگرام کو سمجھنا اور اس کے مطابق اپنی نسلوں کو تیار کرنا اور اپنے آپ کو اس کے مطابق ڈھالنا، یہ ذمہ داری ہم پہ آ گئی تھی. اپنے گھروں میں اردو کو فروغ دیجیے، اپنے بچوں کے ساتھ اردو میں بات کیجیے، کیونکہ اگر وہ اردو سیکھ لیتے ہیں تو یہ ان کی ایک
اضافی قابلیت تصور ہوگی دوسری زبانوں کے علاوہ اگر کسی کو فرینچ آتی ہے اور اردو بھی آتی ہے تو یہ اس کے لیے اس کے کیریئر میں بھی ایک اچھی چیز شامل ہوگی. جیسا کہ رانا صاحب نے فرمایا کہ ایک عظمت خدمت کی توفیق ہمیں جو بھی مل رہی ہے اور یہ بھی تحریک کی سارے افتخار ایاز صاحب کی کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی کتب کو پڑھنے کا کچھ ایسا انتظام کیا جائے. تو ہر منگل کے دن زوم پر ایک کلاس ہوتی ہے اور وہ 30 منٹ کی کلاس ہے. اس میں حقیقت الوحی کو پڑھا جاتا ہے جو ربی صاحب کینیڈا میں ہیں وہ پڑھتے ہیں اور پھر اس کو جو اس میں مشکل الفاظ ہیں ان کو سمجھاتے بھی ہیں اور مکمل یعنی حاشیے بھی پڑھے جاتے ہیں اور ہر لحاظ سے ایک بہت ہی خوبصورت طریقے سے یہ کلاس جاری ہے. خاص طور اس موقع پر سر افتخار ایاز صاحب اور ان کی ٹیم عالمی اردو فورم کو جو خاکسار کے لازم کندھوں پر صدارت کی ذمہ داری ڈالی گئی اس کا دوسرا شکر گزار ہے. یہ سارے مقالہ جات جو آپ نے سنے بڑے ہی محنت سے تیار کیے گئے اگر کہ وقت کی کمی کے باعث پڑھے نہیں جا سکے مگر ان میں جو پیغام ہے امید ہے ہم سب اپنے اپنے ضبط کے مطابق اس سے فائدہ اٹھائیں گے. اللہ تعالیٰ کانفرنس کے انعقاد کے مقاصد کو پورا کرنے میں ہماری مدد فرمائے اور اردو فورم کے کاموں میں برکت ڈالے اور پہلے سے بڑھ کر خدمت کی توفیق دے. سب کام کرنے والے اور خصوصاً سر افتخار ایاز صاحب رانا صاحب ان کی ٹیم کو ایک دفعہ پھر مبارکباد. جزاکم اللہ تعالیٰ آپ نے لیا. صاحب اب ہمارا دوسرا حصہ یعنی دوسرا چیپٹر شروع ہو گیا جس میں افتخار کو محترم جمیل سے ان کا تجمیل ہے پڑھ نہیں سکتے ہیں تو لمبا صاحب لے کر آؤں گا. تو انہوں نے ادب میں اردو ادب کے لیے بہت کام تقریباً بہت سے زائد کتب لکھی ہے انعام لیے ہیں فضل فاؤنڈیشن سے اور کافی لمبی تصویر ہے. تو میں انہیں دعوت دیتا ہوں کہ آئیں کے بعد اس کے بعد ایک تقریر ہے خاکسار کی کہ میں نے جس کا موضوع ہے اہم مشہور کرا جنہوں نے اسکول میں بہت کام کیا ہے.
اردو ادب میں بہت بڑے مشہور شعراء پیدا ہوئے، مگر آج میں جماعت احمدیہ سے تعلق رکھنے والے ادیب و شعراء کا ذکر کروں گا۔ اس کتاب میں ایک کتاب میں نے لکھی ہے احمدی شعراء پر اور ادیبوں پر۔ اس میں 3 سب دیوان رکھنے والے شعراء کا ذکر کیا گیا، مگر ان میں چاند ایک کا ذکر کروں گا جنہوں نے اردو زبان کی خدمت بھی کی تھی اور مشہور بھی ہوئے، مثلا محترم ظفرالدین اکمل صاحب، روشن الدین تنویر صاحب، فراز شاہ رحمان صاحب، حسن استاذی صاحب، جوہر رام پوری صاحب، جوہر کے بڑے بھائی شیخ محمد احمد مدد صاحب، رشید احترامی صاحب، ہم آدم کے بھائی عبدالرحمان نقوی، طاقت دیوی، مسلم کے علاقے کی عبید اللہ علیہ، آج ہی میں وفات پانے والے جمیل الرحمان صاحب۔ جیسا کہ دوستوں نے سنا ہوگا، آسائنجیوں میں جو بہت سی کرنے والے اردو کی خدمت انہوں نے معمولی طور پر کی۔ ان میں سے میں صرف ان کا نام ہے کمل ادنانی، کے موضوعات شاعر ہے حافظ سرد غریب رام نگار اور محترم جناب کمل ادنانی جولائی 1919 میں ایک آپ کا نام نام پہ آپ کے والد حضرت ہمت جی محمد صاحب آپ کے خاندان میں سب سے پہلے آپ کے دادا بھائی آپ کا جو تکنیکی کام ہے آپ کا شمار بڑے تکلیف کے انتخابی میں ہوتا ہے، تو ہماری اس تعدادوں کے مالک تھے اور محض صحافی نام تھے۔ آپ نے اپنی صحافی اور اپنی سرگرمیوں کا آغاز آدیان سے کیا تھا، لاہور آ گئے، یہاں کے
दुनिया के आखिरी 3 साल आपने गर्मी में बच्चों के साथ गुजारे और वहाँ भी आपकी रात जवानी में शाही में और एक जवानी में ज्ञान में बच्चों के मौका पर आपसे शायरी का मेराज आपका नाम नाम ने मुझे इस्लामी दुनिया का पैगाम करा इस कसीदा की भाई 1980 में हुई जब आप 1980 में जनाब अहमद कासमी ने अदालती मुद्दे के बनाम और गुलाम पढ़ने और सुनने वालों के दिलों में एक गैर पानी छोड़ जाता है जो शायर की गर्भवती और कादर तरानी में दोनों का एक जुड़ा है। देशों से सर्वदा में आयोजन करके उर्दू के तहत सीधा बनाम खैर नाम वाले कदम के लिए इन शफाई की सजावट के बारे में कहा तरक्की पसंदों पर इल्जाम लगाया जाता है कि वो मदद से बिगाड़ना है। ये बात गलत और मफरूजा है। जवानी का ये नाफिया कसीदा बल्कि मदद से वाबस्तगी और अकीदत का मदद है। मैं इस कसीदा से बहुत मुतासर हूँ। कमर अजनाबी की ख्वाहिश है कि जो काम हम न कर सके ये हमीद ने लिखा मैं नगारों की इस राय से मुकम्मल इत्तेफाक करता हूँ कि मौलाना अली की मदद और अल्लामा कुआर के शिकवा जवाब शिकवा के बाद कमर अजनाबी का कसीदा नाम खैर नाम उर्दू शायरी में एक आप सिपाही ने इस कसीदा की तारीफ में नजर जवान कसीदा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखी दो चार अध्याय आयु इस पर खुदा दर उस पर खुदा दरे दिलो दीदार रसूल का उस पर खुदा दरे दिलो दीदार रसूल का लिखा है इस कलम में कसीदा लायक जज़ा कमर अजनाब भी कसीम है लायक जज़ा कमर अजनाब भी कसीम उस शख्स ने कहा है जनाब कमर अजनाब भी कसीदा नाम कहने नाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस वन से शुरू करते कमर नदी को प्याम लिखो जो दिल में गुजरी है तमाम लिखो पढ़ेंगे अली कलाम लिखो नाम खैर नाम लिखो कमर नदी को प्याम लिखो बताए के बरान सब छे प्याम लिखो करो से पहले कलम को दम से साफ करके जरा मोहम्मद का नाम लिखो कमर नदी को प्याम मैं इसी पर बात करता हूँ उसका मैं काफी बड़ा लंबा है करने के लिए और जो इसका उर्दू जुबान की अहमियत
جماعت احمدیہ کے دوسرے کا تو اگر ہے جماعت احمدیہ کے پتہ ہے ہم جو ہماری دنیا میں پوری جو خدمت کر رہے ہیں اس میں سب کا دیکھا ہے اور بڑے بڑے حدیث اور شاعر ہمارے یہاں موجود ہیں اور جیسے دعوت کی ہے کہ میں نے کتاب لکھی ہے جس میں 400 احمدی شعراء اور ادیبوں کو میں دیکھنے لگا ہوں کہ 300 کا میں لکھ چکا ہوں بڑی تلاش کر کے ان کی زندگیاں اور ان کے اعتبار کر کے کرتا ہوں اپنے خاندان کے آگے شکایت ہے تو اس طرح کی کام ہے میں لوگ بتا رہا ہوں کہ آج صاحب سے مقابلہ پیش کریں اردو زبان کی اہمیت لیکن پہلے اردو زبان کے بارے میں اردو زبان بھاشا کی بنیادوں پر استوار ہوئی جو کس طریقوں سے دہلی اور میرٹھ کے اقوام میں لی جاتی تھی ہندوستان میں مسلم سلاطین آیت کے بعد تبدیل ہو کر یہ مستقل زبان کی صورت اختیار کر گئے اس کے بعد وہ جو ہے ہاتھوں سے خود یہ عمل مزید بدی کو ریختہ قوانی کہا گیا اب ادب کا اور شہر اور سادہ زبان کا خیال ہوا کا شیر اور غالب کو کہنا تھا دیکھتا نہیں اختار رہنے والے کہتے ہیں لیکن کون جانتا تھا کہ صدیوں پر ہوئی سفر کے بعد زبان کا اظہار کی کو پانا ایک علاجی تبدیلی سے زبان کا اسلام کی سائنہ کے لیے استعمال کیا جانا ایک علم حضرت وسیم علیہ السلام نے دیا جب آپ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری کے موقع پر اشاعت علم کے لیے نظریہ خدمت گاروں میں اردو کو بھی شامل کی اور فرمایا تمام خادموں نے جو ریل اور تار اور اگن بورڈ اور مقابلے اور فیشن انتظام ادار اور خاص کر ان کے اردو نے تو ہندوؤں اور مسلمانوں میں ایک زبان مشترک ہو گئی تھی اور زبان کی ہاتھ درخواست کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم تمام خدام حاضر اور فرد ارشاد پورا کرنے کے لیے بدلودان سرگرم اس پس منظر میں اردو زبان کی یہ اہمیت پہلی کہ یہ اس دور کو معمول کی زبان بنا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس زبان میں اپنی وحی و الہام لاگو کیا اس ابتدائی الہام سے کہ وہ تمہیں بہت برکت دے گا یہاں تک کہ بادشاہ تیرے بتوں سے برکت دیں گے 15 مئی سن 1908 کے اس الہام تک ڈرو مت ہونے وہ دیش 35 سال اس میں پوری ہونے والی یہ افغانستان مستقبل تقریباً 1874 میں یقین خبر تیرے نام تیرے ذریعے اور تیرے ساتھ درویشوں کی
اور 1883 میں بھی عظیم خبر کہ دنیا میں ایک تدبیر آیا اور دنیا نے اس کو قبول کیا، لیکن خدا اسے قبول کرے گا اور بڑے زور اور حملوں سے اس کی سچائی ظاہر کرے گا۔ اور 1898 میں یہ حضرت انگیز مشابق کہ میں تیری طبیعت کو غریبوں کی کھاروں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے شاہد دین کی غرض سے بیشتر اردو زبان کو وسیلہ اظہار کیا اور تقریباً 8000 صفحات کا مشتمل 67 کتب، 1600 صفحات پر مشتمل اس کے علاوہ 3300 صفحات پر مشتمل ملفوظات کی 5 جلدیں اور 2700 صفحات پر مکتوبات کی 5 جلدیں تحریر فرمائیں۔ ان تحریرات میں بیان فرمودہ مضامین کی وسعت و گہرائی، قوت استدلال، قوت بیان اور قوت متاثرہ غیر معمولی طور پر حیران کن ہے۔ اس علم کلام کی شان اور افادیت کا بار بار اعتراف کیا گیا، جیسے مولانا کلام اللہ نے لکھا مرزا صاحب کا لٹریچر جو مسیحیوں اور آدمیوں کے مقابلے پر اس سے ظہور میں آیا، انہوں نے عام کی سند حاصل کرتے پائے گا اور اس کی فتحوں میں دل سے عبور کرنی پڑتی ہے۔ آپ نے ایسا یادگار میں لٹریچر چھوڑا جو کہ اس وقت تک یہ مسلمانوں کی رگوں میں زندہ خون ہے، قائم رہے گا۔ اور مرزا حیرت دین صاحب نے لکھا، اس نے جدید لٹریچر کی بنیاد ہندوستان میں قائم کر دی۔ اس کے قلم میں اس قدر قوت تھی کہ آج سارے پنجاب بلکہ بلندی ہند میں بھی اس قوت کا کوئی لکھنے والا نہیں ہے۔ اور لکھا کہ واقعی اس کی بات تحریریں پڑھنے سے ایک بڑی کسی کے تعلیم ہو جاتی ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اردو شعر کو بھی ذریعہ اظہار بنایا، وہ اس کی غرض اپنے محض کے قرار دی کہ اس وقت سے کوئی سمجھے بس مدعا ہی ہے۔ تاہم اللہ تعالیٰ نے اسے قبول کیا اور آپ کو الہام فرمایا، در کلام تو چیزیں اس پہ شورا در آن بقل بیس، کہ تیرے کلام میں ایک چیز ہے جس میں شاعروں کو دخل نہیں ہے۔ آپ کے شعر کلام کے 4 بنیادی موضوعات تھے: محبت الہی، مناجات، عشق رسول اور اطلاع رسالت۔ بطور مثال چند مثالیں چند رکھا۔ بتایا چاند کو کل دیکھ کر میں سب دے کر ہو گیا، کیونکہ کچھ کچھ کا نظام اس میں جوانے یاد تھا۔ تو کیسا ہے کہ ایک اونچے میں لے کر کی خبر نہ ہو جائے کسی دیوانہ مجنون بار کا۔ بتایا اے خدا، اے کار سال دو، اے سوچو کے نگار، اے میرے پیارے میرے دوست میرے پروردگار۔ اور فرمایا وہ پیشوا ہمارا جس سے ہے گزارا، نام اس کا ہے محمد جو پر میرا نہیں ہے۔ اور فرمایا وقت تھا وقت مسیحا، کسی اور کا میں نام ہے کوئی اور بھی نام ہے۔ مسیح موعود علیہ السلام نے اردو سے دیگر اشعار اپنے کلام میں استعمال فرمائے، جیسے یہ شعر جب مر گئے تو آئے ہمارے السلام کے ایسے کیا۔ مسیح موعود کے بعد آپ کے تابع خلفائے احمدیت اور احمدی علماء، ادیبوں اور شعراء نے اردو میں اسلامی تعلیمات پر ہزار تحریر کی اور آپ کے علمی کلام کو بنسبت پھیلایا۔ اس کو احسان میں حضرت کے نصیب حضرت مسلم موعود نے بھی اردو زبان میں تحریرات کا ایک نیا جہاں تخلیق کیا۔ ان مضامین، رسائل اور کتب کی تعداد 800 کو پہنچتی ہے۔ اسلام کی مقابل علوم کے تحت 36 جلدیں اور آپ کے خطبات کی 45 جلدیں شائع ہو چکی ہیں۔ ان تحریرات کے موضوعات اتنے متنوع اور ہماری بھی کہ انسان علم کے گہرے سمندر پر حیران نہیں ہو سکتا ہے۔ کلام، تاریخ، سیاست، اقتصادیات، اخلاق، اخلاقیات، روحانیات، الہیات، تفسیر، سیرت، درجے کے کون سا شعبہ ہے جس میں آپ کی بلا قدر تحریر نہ ملے؟ اور سب پر مستضاد تفسیر صغیر اور تفسیر کبیر ہے۔ قرآن کریم کی یہ تفسیریں اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتی اور نہ صرف اردو بلکہ عربی کی پرانی ترجمے کی اس سے کوئی جگہ نہیں کھاتی۔
حضرت مسلم موعود کی کتب اکثر آخری تعلیمی پر مشتمل ہے اور بہت ہی مختصر ہے، تاہم جو کتب آپ نے تحریر فرمائی ان میں کثرت ایسی عبارات ہیں جو ایک غیر معمولی اثر رکھتی ہیں. مثلاً 18 سال کی عمر میں لکھی ہوئی الفاظ محبت کے آگے، بعض کہتے ہیں کہ محبت ایک خیال ہے اور بعض کا قول ہے کہ محبت ایک جذبہ ہے. میرا خیال ہے کہ محبت ایک اور ایک چیز ہے جو انسان کی پیدائش کے وقت جب کہ وہ پہلا سانس لیتا ہے اس کو دل کی جاتا ہے. ایک اور کہیں فرمایا قرآن نے مومن کا یہی کام مقرر نہیں فرمایا کہ وہ آپ کو بلکہ کام مقرر کیا ہے آپ بھی کرے اور دوسروں کو بھی کرائیں. قرآن نے تمہیں چڑیات طوطے کی طرح نہیں بنایا بلکہ ایروپلین بنایا ہے تاکہ آپ بھی اڑو اور دوسروں کو. کلام محمود میں محفوظ آپ کی شاعری کی سادگی سلاست فصاحت اثر انگیزی نے ایک خاص مقام رکھتی ہے. پہلے پاکستان کے فوراً بعد دسمبر 1947 میں آپ نے اردو زبان کے تحفظ کے لیے ایک تجویز پیش کروائی. ہمارا غالب مومن اور داف کے گھرانوں میں جو اعلیٰ اور شیریں اردو رائج ہے اس کے تحفظ کے لیے دہلی کے مہاجرین کی ایک علیحدہ بستی آباد کی جائے، ورنہ ابھی خاندان منتشر ہو رہے ہیں اور آہستہ آہستہ ان کی زبان ناپید ہو جائے گی. حضرت خلیفہ مسیح الرابع کے دور میں جب اللہ تعالیٰ نے علم کی نعمت عطا فرمائی آپ نے اردو میں اظہار کے نئے رنگ لائے. احباب سے ملاقاتیں، ترجمہ قرآن، تھی اور بچوں کی کلاسز پر مشتمل 2000 سے لائیو پروگرام کیے. اردو زبان کی ترویج کے لیے ایک خاص پروگرام اردو کلاس تھا جس میں آپ نے قدرتی ڈھنگ میں بڑے بچوں کو اردو سکھانے کی 460 کوششیں کی. اور اب حضرت خلیفہ مسیح الخامس اللہ تعالیٰ کے سنجیز کے بعد بچوں سے ملاقاتیں جس ویک کے اردو پروگرام اور دنیا بھر کے سالانہ جلسوں میں ہمارے اردو روحانی معاہدے کی تقسیم جاری ہے. آپ کے بعد جماعت احمدیہ کے لیے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے علم کلام اور دیگر فائدے سے بھرپور فائدہ اٹھانے کے لیے اردو زبان کی اہمیت از بس ظاہر ہے. شاید اسی طرح میں حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ نے ہمارے نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ اردو اب بے بدل ہو گئی ہے اپنا. یہ ایک بڑا مہاجر ہے. جس طرح مہاجرین کو زمینیں مل رہی ہیں چاہیے کہ اسے بھی اپنے ملک میں جگہ دی جائے اور اسے رائج کیا جائے. بس میری نصیحت یہ ہے کہ اردو زبان کو اپناؤ اور اس کو اتنا رائج کر دو کہ تمہاری مادری زبان بن جائے اور تمہارا لہجہ اردو گانوں کا بن جائے. آج کی عالمی کانفرنس میں کہ ہم سب اردو زبان کی تبدیل و اشاعت میں
इसके बाद सारे में आपने शुरू की खिदमत की है ताकि नाम मेरे पास 10 नाम हमारी कम्युनिटी भी इस काम में पीछे नहीं और दूसरे जो शरीर आगे बढ़े दावत करें उसको जुबान को सपोर्ट करें और ये हमारे जुबान है अगली नस्ल को लिखना भी सिखाएं और पढ़ना भी सिखाएं और तो देते हैं आगे आते रहेंगे ये जमा है बारे में सोचना चाहिए और काम भी करना चाहिए ये पावर जारी रखनी आपको होने वाले लोग लीडर सारे हमारे और या उनकी मजबूरी है पढ़ने से हमारे कल्चर हमारी रवायतें हमारे बाकी चीजें हैं अच्छे अनाज अच्छे काम उसकी अवेयरनेस इल्म हो रोशन हो हमारे हमारे अकाबत हमारे शोरा या बड़े बड़े लोग हमारे हिसाब से करते हैं हमें उनकी फॉलो करते हैं हमें भी बड़े बड़े काम करने चाहिए ताकि उर्दू जिंदा रहे आप उर्दू जिंदा करने वालों के नाम तारीख में पढ़े वो आपको पता चलता है कि बहुत काम किए लोग आप खाली है या काफी लंबी तस्वीर है ये तो आप जानते हैं तो हमें भी उनको फॉलो करते हुए उन जैसा किरदार अदा करते हुए तो अपने नस्ल को आइंदा नस्ल को सिखाने के लिए काम करते रहें तो कादर साहब आए डॉक्टर साहब आ जाए तशरीफ लाए नाम तस्लीम कर
वैसे जो है सनद जारी समय जो की जाएगी, ये मोहतरम जमील अहमद साहब वक्त कराची से हैं। इन्होंने 150 के करीब कुतुब लिखी है उर्दू में और इनाम दिए हैं। हमारे यहाँ तालीम लाने का रवायत नहीं है। हम पारकुल्ला करते हैं, पारकुल्ला करते हैं। जमील अहमद भट्ट साहब कराची। आप पढ़ लें। दूसरे हमारे प्रोफेसर डॉक्टर महमूद चौधरी साहब हैं, एंकरपुर। महमूद चौधरी साहब जर्मनी में, उन्होंने भी बहुत काम किया है। उन पर डॉक्टरेट हुई है पाकिस्तान में भी और इंडिया में। महमूद चौधरी साहब उर्दू कुतुब भी लिखी हैं, पंजाबी भी लिखी हैं, जर्मनी में रहते हैं। वो खुद नहीं आ रहे, उन्होंने इसाक आजद साहब से नुमाइंदा बना के भेजा है। तो मैं इसाक आजद साहब को यूनिवर्सिटी जर्मनी में गुजारिश करूँगा कि आए नाम डॉक्टर महमूद चौधरी साहब। दूसरे हमारे जो हैं प्रोफेसर डॉक्टर मसूद चौधरी साहब चूँकि अपनी किसी मजबूरी की वजह से यहाँ नहीं आ सके, तो उन्होंने मुंतजमीन कॉन्फ्रेंस का शुक्रिया अदा करते हुए और एक दुआ दी है कि अल्लाह ताला ऐसी तमाम आने वाली कॉन्फ्रेंसेज और ये कॉन्फ्रेंस कामयाबी से इंतजार करता चला जाए। और एक शेर उन्होंने कहा है जो आप लोगों के लिए खासतौर पर मुंतजमीन के लिए है। मेरा मान वधान वाले निके नो जो वड्डा आखे उससे भी वड्याई, उससे भी वड्याई। ये तीसरा जो इनाम दिया है वो डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंजे हैं, हमारे फरीदकोट में रहते हैं, मगर वो वहाँ नहीं आ सके बीमार होने के बाद की वजह से। तो उनका जो इनाम है वो कादर साहब हासिल करेंगे, फिर उनको पोस्ट कर दिया जाएगा। इन्होंने 26 किताबें लिखी है उर्दू में, बहुत बड़ा बहुत काम कर रहे हैं, बहुत अच्छे शायर हैं और बहुत अच्छे मुशायरे करवाते हैं, बहुत उर्दू की खिदमत की है। 26 किताबें उन्होंने लिखी है। दूसरे हमारे चौथे जो हैं हमारे इनाम देने वाले मोहतरम मुकर्रम अब्दुल हमीद हमीदी साहब हैं, कनाडा से। ये शायर हैं, अदीब हैं, सलाह भी चलाते हैं और उर्दू में काम करते हैं, काफी काम किया है इन्होंने। और ये सदर हैं तालीमुल इस्लाम कॉलेज ओल्ड स्टूडेंट एसोसिएशन कनाडा के। ये हमारे संधि इम्तियाजी हासिल करने वाले मोहतरम अब्दुल नदीर जवेद बुलिकी साहब, इनका दर्ज भी कनाडा से है। इन्होंने भी 20 कुतब लिखी हैं उर्दू में, बहुत ही लिखते हैं माशाल्लाह, शायर भी हैं, अदीब भी हैं और मरबी सिलसिला भी है। अब्दुल नदीर बुलिकी साहब।
छठा इनाम जो है हमारे एक दोस्त हैं गलास्को में शहजादा कमरुद्दीन मुबशर साहब, वो रेडियो प्रेजेंटर भी थे। अब एक अखबार निकाल रहे हैं अमन के नाम से, और उन्होंने 6 कुतुब लिखी है, शायर भी हैं, तकरीबन हमारे हम उम्र ही हैं, बहुत अच्छा लिखते हैं। तो उनका इनाम भी कादर साहब भी हासिल करेंगे, क्योंकि हम उन्हें पोस्ट कर देंगे। शहजादा कमरुद्दीन मुबशर साहब आप गलास्को। राणा मोहम्मद हसन साहब कहाँ हैं? आ जाए, हमारे साथ हैं। ये नाम है खात्मा राणा मोहम्मद हसन खान साहब। ये सिपाही पेशवा रसाला निकालते हैं, उसका नाम है पेशवा सिपाही है, उर्दू में निकालते हैं। 14 साल हो गए और डिसेबल हैं, और इनका आजम बड़ा मजबूत है। तो मैं इनको मुबारकबाद भी देता हूँ और इनाम देने की सवाल करता हूँ। मोहतरम राणा मोहम्मद हसन खान साहब शायर भी हैं, अदीब भी हैं, मुसन्निफ भी हैं, राइटर के अलावा बहुत ही उर्दू में बहुत काम किया है राणा मोहम्मद। अब हैं जनाब मुकर्रम राना अब्दुल रज़ाक खान साहब। इन्होंने 22 किताबें लिखी हैं और तंजील अदब रिसाला भी निकालते हैं। दो नाम हैं। हमारे साथ हैं मोहतरम अताउर कादर साहब। ये वैसे तो पेशा के लिहाज से तो इंजीनियर हैं, और ये पढ़े भी हैं इंग्लैंड में 70 की दिहाई में। तो उर्दू में बड़ा काम किया है इन्होंने। हमारे 2 रसाले निकलते हैं यहाँ, एक बुखारी अदब आपके पास पढ़ा है, एक अलमनार निकलता है, उसके लिए एडिटर है, लिखते हैं। कंदीर में भी इनके मज़ामीन आते हैं, और एक इनाम इनकी खिदमत में पेश किया जाता है। मोहतरम अताउर कादर साहब बात सरकार भी सब आ गए हैं जी? क्यों जी, बात सरकार भी सब आ गए? हाँ, अच्छा। ये इनामों का है ना, जो दौर मैं कहता हूँ, ये खत्म कर लें हम। ये इनाम वासर कादरी साहब, जो हमारे बड़ी खुशी हुई है, हमारी बाइस तो हैं, ये आए हैं हमारे मुशायरे में। तो इनकी जो खिदमात हैं वासर कादरी साहब की, दोस्तों को इल्म भी होगा, ये नासिर कादरी साहब के फर्जंद हैं, और इन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज से MA किया इंग्लिश में, प्रोफेसर है इंग्लिश में, और बहुत सी किताबें लिखी हैं। इनकी तफसील जब शायरे में इस्तेमाल करेंगे, मैं बताऊंगा। जिन्होंने भी उर्दू में बहुत काम किया। आज हमारे ये मुशायरे में तशरीफ लाए हैं, इसके बाद मुशायरा शुरू होना है। वो हमने कहा कि इनाम जो आप दे रहे हैं, तो इनको भी पहले निपटा लें तो अच्छा है। मोहतरम बासित काजी साहब की खिदमत में गुजारिश है कि आए अपना नाम हासिल।
ٹھیک ہے وہیں سے دعا کروں میں درخواست کروں گا ہمارے نہایت محترم جناب حافظ مظفر احمد صاحب سے کہ وہ دعا کروا دیں. دعا کر لیں. اللہم آمین. دوستوں سے درخواست ہے کہ 10 منٹ رہیں، چائے کا وقت ہے، چائے پی لیں پھر مشاعرہ شروع. ایک مشورہ یہ ہے کہ دوست چائے پیتے رہیں اور مشاعرہ شروع کر دیں. اچھی بات ہے. جی صاحب نے بھی اچھی ہاں جی ہاں جی کون پائے چلو سر تھی لے آؤ
میں آ رہے ہیں ہاں جی تشریف رکھے اب مشاعرہ شروع ہونے والا ہے.
خاموشی اختیار کریں. ہیلو خاموشی اختیار کریں. اور اردو دنیا کا ایک معروف نام اور جڑا دھیان جناب گورنمنٹ کا گاڑی کے علاوہ نہیں کرنے لیے اور دامن ان کے کئی مجموعہ ہے کلام شائع ہو چکے ہیں. اہم شکل میں چینل کوئی بھی ہو ہمارے شجر ہونے کا شائع ہو چکا ہے. کے نام سے